ناظرین تھری ڈی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ بالسدی گیت میں باربر اٹ ایک سیلون کا اناگریشن عمل میں آیا۔ چار مینار ایم ایل اے ممتاز احمد خان کے ہاتھوں سے یہ افتتاح عمل میں آیا۔ ان کے ساتھ ایم ایل سی ریاض الحسن افندی بھی موجود تھے۔ اس کے پروپرائیڈر شکیل احمد اور شبیر نواب نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے دعویٰ کیا کہ پرانے شہر میں یہ پہلا سیلون ہوگا جو ٹیٹوز اس کی اسپیشلائٹی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں شکیل احمد اور شبیر نواب کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ لوگوں کی خدمت میں بہترین عالیشان سلون کھولا جائے، فیملی سلون ہے۔ انشاءاللہ میری ماں بہنیں بھی آ سکتے ہیں اور میرے بستی کے بھائی لوگ اور دور دور کے بھی بھائی لوگ آ سکتے ہیں۔ ٹائٹوں کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہر وہ چیز رہیں گی، آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اللہ چاہا تو آپ خوش ہو گئے جو انہوں نے یہاں سے میرے بہنوں کے اور ماں اور بہنوں کے واسطے بھی بیوٹی پارلر کھلایا، وہ لوگ بھی آ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے میری التجا ہے، آپ لوگ آئیے، دیکھیے، کرائیے، کچھ نہیں مگر دیکھ کے جائیے کیسا کھلائیے۔ میں بار بار ہوں سلون سے ٹھہر کے بات کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ یہ فیملی سلون ہے، دونوں بھی سلون یہاں پر ہیں، جینٹس اور لیڈیز دونوں کی سلون عالیشان ہے۔ انشاءاللہ آپ آ کے دیکھیے، پرائز بھی کم سے کم ہے انشاءاللہ۔ اور اس طرح انٹرنیشنل انٹرنیشنل ہر وہ چیز ہے انشاءاللہ۔ آپ انٹرنیشنل ہمارے قابل احترام جو ہے کاریگر والد ہے یہاں پر۔ بولیے اسپیشلٹی کیا ہے؟ ہماری اسپیشلٹی یہ ہے کہ ورک ہمارا جو ہے اسپیشل ہے، جو کوئی نہیں کر سکتا، اور ہمارا پرائز جو ہے ریزنیبل ہے۔ اور جو لوکیلٹی ایسی موجود ہے یہاں پر، اس ایریے کے اندر قابل تعریف جگہ باربر اٹھ ہے، یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ جی یہ کاسمیٹک جو ہے ہمارا بھارت مہان ہے، بھارت کے تو پورے ہے کاسمیٹک، پر کچھ چیزیں جو ہے آؤٹ آف سے بھی منگائی گئی ہیں۔ گھر پروڈکٹس بھی یوز ہوں گے اور یہ کیمیکل پروڈکٹس بھی یوز ہوں گے اس میں۔ اس میں جو ہے مینیکیور پیڈیکیور کا بھی انتظام ہے، لیڈیز کے لیے علیحدہ سیکشن بنایا گیا ہے بازو، سمجھے آپ۔ اور یہاں پر کوآپریٹ کرنے کے لیے ہم بھی تھینک فل ہیں لوگ کے لیے۔ آپ لوگ آئیے، یہاں کا انتظام دیکھیے، یہاں کے ورکرز دیکھیے، یہاں کے قابل تعریف ورکرز ہیں جو اچھی سے اچھی جگہ پر کام کر کے وہاں کا نام روشن کر کے آ چکے ہیں یہاں پر۔ یہاں کی اسپیشلٹی جو ہے ٹیٹو ہے، پوری ہول سٹی میں پوری ہول سٹی میں فرسٹ ٹائم ہے ٹیٹو آرٹسٹ۔